अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं आपके प्यारे, आप इन्हें चाहते हैं, पसंद करते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, मुल्क के मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं डॉक्टर उमर फारूक साहब। इन्होंने हमें वक्त दिया है। नाजरीन, अभी अब से चंद लम्हे कबल ही इनके अपने यूट्यूब चैनल पर बड़ी ज़बरदस्त वीडियो इन्होंने बनाई है। और मैंने जब वो वीडियो देखी तो उसमें कुछ सवालात थे मेरे, और इन्होंने आज की जो वीडियो है इसमें कुछ यूनिक टॉपिक्स थे, उसके ऊपर बात की है, और ओवरऑल पाकिस्तान की जो सियासत है उसे जायचे के हवाले से बताया है, जो खासी दिलचस्प थी। तो एक बार फिर से डॉक्टर साहब को जरा जहमत दी है। तो डॉक्टर साहब, अभी मैं आपकी वीडियो सुन रहा था और आपने बड़ी डिटेल से उस पे लोगों को पाकिस्तान की सियासत का जायचा बताया है। उसमें मेरे कुछ सवालात हैं, मैंने चाहा कि अपनी इस वीडियो में जरा वो जो सवालात हैं उन पे तफसील से बात की जाए। डॉक्टर साहब, आपने अपनी वीडियो में कहा, ओवरऑल जो मुल्की सियासत का जायचा बताते हुए कहा कि अब पाकिस्तान की जो सियासत है वो यकसर तब्दील होने जा रही है, किसी नई सिमत में जाने जा रही है। इसकी जरा तफसीलात नाजरीन को बताइएगा। देखिए, ये जो सियासत है ना, किसी भी मुल्क का एक सियासी जायचा भी होता है, जो उसकी सियासी पार्टियों को रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा, एक बात और बताता चलूं कि इलेक्शन की भी एक जगह है। आपने देखा, माजी में लोग कहते रहे जी अब निगरान आ गए, 2 साल के लिए आए हैं, 2 साल तो इलेक्शन नहीं होंगे। लोग उनकी बात का यकीन करने पे हक बजानब भी थे, क्योंकि इलेक्शन तो नहीं करवाए गए जो 2 असेंबलियों के कराने थे, लिहाजा लोग सही समझ रहे थे अपने वो। लेकिन सियासत के जो इलेक्शन के सितारे हैं वो अभी पीछे थे, वो अब आ गए हैं। अब देखते हैं कैसे इलेक्शन होते। एक बात। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान में जैसे हर चीज का नुक्ता आगाज है, और जी वो यूरनस जो है वो आगे है बुश और में, जो मुस्तकबिल के खाने में बैठा हुआ है, मुश्तरी साथ है। और यहाँ पे जब चांद आएगा तो ये अपनी पॉजिटिव कम्युनिकेशन जोहल के साथ करेगा। तो जब ये जोहल के साथ करेगा तो फिर ये नई बातें, नई चीजें, नए चेहरे सामने आएंगे। ये हमारी प्रेडिक्शन है, और इसकी माजी में भी एक लॉजिक है जो मैं फिर कभी बयान करूंगा। अब जो पहले वाली सियासत है वो नहीं रहेगी। जिन्होंने गलत किया, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा, उनके खिलाफ अवाम भी अपना जवाबी वार करेगी, जो आपको नजर आएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, आप जब एक बात करते हैं कि अब मुल्क की सियासत में नए चेहरे आएंगे, उसमें कुछ लोगों के सवालात हैं। अब जिस तरह अगर हम चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की बात करें, तो 2018 में उन्होंने मुल्क में काफी नौजवान चेहरे मुतारिफ कराए थे। और इस वक्त तकरीबन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो नौजवान बच चुके हैं, और जितने भी पुराने लोग थे वो इमरान खान को खैराबाद कह चुके हैं, और जब वो इमरान खान को खैराबाद कर चुके हैं तो भले से उनकी सियासत भी खैराबाद ही हो चुकी है। तो ये जो आप नए चेहरों की बात करते हैं डॉक्टर साहब, ये वही चेहरे होंगे जो इमरान खान ने मुतारिफ कराए थे, या फिर सरासर वो नए लोग आएंगे जो अभी तक मंजर आम पे सामने नहीं आए? जी जी बिल्कुल, आपकी जो दूसरी बात है ये जबरदस्त है। मैं भी यही समझता हूँ, बहुत सारे ऐसे लोग आएंगे जो मंजरे आम पर पहले नहीं आए। उसकी एक वजह है कि एक वक्त आता है जिसमें शारगान ने समर देना होता है। अब ये जो सैटर्न है, जोहल है, जिसके तहत इमरान खान साहब पैदा हुए, इससे सईद यूसुफ गिलानी साहब पैदा हुए, और जितने भी बड़े बड़े लोग पैदा हुए जिनके मैंने जायचे बनाए, उनके जायचे में जोहल जो था वो बड़ा एक्टिव था, ताकतवर था, दूसरे सितारे भी उसके साथ दे रहे थे। अच्छा, अब ये जो जोहल है ये हर 30 साल बाद बादशाह बनता है। तो लास्टली ये जो बादशाह बना लास्ट टाइम पाकिस्तान के जायचे में, वो 1981-82 में बना, 81-82 में। तो अब उस वक्त में जो लोग पैदा हुए, और 76 से लेके 82 यहाँ तक सारे ताकतवर रहे काफी सारे, लिहाजा अब वो लोग सामने आएंगे ज्यादातर जो इस वक्त के दौरान पैदा हुए हैं।
تو میرا ایک اندازہ ہے، دیکھیں ہمارے پاس پورے پاکستان کے لوگوں کے ذائچے تو نہیں ہیں، لیکن ہم پاکستان کی سیاست کے حوالے سے یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت کیونکہ وہ ستارے عروج پہ تھے، بادشاہت کے خانے میں تھے، لہٰذا اس سے ہم نے ریڈنگ لی ہوئی ہے کہ اب نئے چہرے سامنے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ماضی میں جب پریڈکشن کی تو اس میں دھوکے اور فراڈ کے حوالے سے آپ نے عمران خان کے حوالے سے پریڈکشن کی، تو چند لمحے بعد ہی فیصل ووڈا صاحب اس وقت جو تھے وہ منظر عام پر آئے اور ایک دھوکہ اور فراڈ کی جو آپ کی پیشن گوئی تھی وہ سچ ثابت ہوئی۔ پھر آپ نے شہباز شریف کے حوالے سے بات کی، وہ بھی ہم نے دیکھ لیا کہ کس طرح اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ان کا جو ایک تعلق تھا اور جس طرح جعلی طریقے سے پارلیمنٹ میں وزیر اعظم اور اپوزیشن دونوں کردار ادا کیے جا رہے تھے۔ تو اب اس وقت اگر میں آپ سے پوچھوں تو پاکستان کے ذائچے میں دھوکے اور فراڈ کی نشانیاں ابھی بھی موجود ہیں، اور اگر وہ موجود ہیں تو کن کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ ایک بات آپ کو بتاؤں وسیم صاحب، یہ دھوکے اور فراڈ کی نشانی کبھی بھی ذائچے سے غائب نہیں ہوتی، اثرات ان کے بدل جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، اثرات بدل جاتے ہیں۔ جیسے آپ سمجھیے کہ ایک نوجوان آدمی ہے، اس نے اپنی ایجوکیشن پوری کی ہے، اسے کاروبار کا پتہ نہیں ہے، وہ بیچارہ کاروبار میں چلا گیا، تو وہ جو فنکار بیٹھے ہوئے ہیں اس کاروبار میں پہلے سے، وہ اسے ہر طرح سے لوٹیں گے، کیونکہ اس کی تعلیم زیرو ہے، پڑھ تو اس نے لی ہے لیکن اس کا ایکسپیرینس زیرو ہے، لہذا وہ جو لوگوں نے اس کے ساتھ دو نمبری کرنی ہے وہ کریں گے۔ اس طرح ذائچے میں کبھی بھی دھوکے اور فراڈ کے ستارے کہیں نہیں جاتے۔ ہاں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ان کی شدت، ان کے اندر شدت آ جاتی ہے، بعض اوقات کمی آ جاتی ہے۔ اگر وہ مستقیم ہوں، بہتر ہوں، تو ان میں کمی آ جاتی ہے، اگر وہ ریورس ہوں یا نحس مقام پہ ہوں تو ان میں شدت آ جاتی ہے۔ اس وقت نیپچون جو ہے برج خوات میں بیٹھا ہوا ہے، اور میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بیسیکلی پاکستان کے ذائچے میں یہ جیل کا ستارہ ہے، جیل کیا خانہ ہے جس میں یہ بیٹھا ہوا ہے زور کے ساتھ، جس سے ہم نے ریڈنگ لی کہ ماضی کے سیاستدان اب جیل یاترا کریں گے جنہوں نے دو نمبریاں کی ہیں، اور آنے والے تھوڑے وقت میں آپ دیکھیں گے جیسے احتساب کا عمل شروع ہوا ہے، ہم نے پہلے کہا تھا کہ اب جو صورتحال آئے گی وہ ٹوٹل یکسر چینج آئے گی، اور سپریم کورٹ ایک یا عدلیہ ایک سٹرونگ فیصلہ کرتی نظر آ رہی ہے۔ اچھا، یہ جو سٹرونگ فیصلہ تھا یہ بھی میں بتاتا چلوں، کئی لوگ مجھے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب لگتا ہے آپ بس ایسے کوئی آپ کو بتاتا ہے، تو یار ہمیں کس نے بتانا بھائی، ہم تو اپنے ذائچے کی بات کرتے ہیں، ہمیں کسی نے نہیں بتانا۔ اور اس میں جو عدلیہ کا ذائچہ سٹرونگ اس وقت بھی تھا، ہمیں پتہ تھا دھوکہ اور فراڈ کہاں ہے اور حقیقت کہاں ہے، ہم حقیقت کے قریب ہو گئے۔ حقیقت تھی عدلیہ کا ستارہ، اس نے اپنا کردار ادا کیا اور ان کا سارا این آر او پلٹ کے رکھ دیا، بلکہ وہ کیسز فکس ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اس لیے میں نے یہ جو لیٹسٹ میں نے جو ویڈیو لگائی ہے وہ، کیونکہ ہم نے کہا تھا، آپ دیکھیے ہماری ماضی کی اس میں ہے کہ سیٹرن جو زحل ہے نیپچون کے ساتھ پاکستان کے جیل کے خانے میں بیٹھا ہوا، وہ جیل کا جگہ ہے، لہٰذا اب اس کے اثرات وہاں بھی آئیں گے۔ لہٰذا اب اس کے اثرات وہاں پہ بھی آئیں گے۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، لوگوں کا تو کہنا ہے، کیونکہ میں خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ آپ نے جو پیشن گوئیاں کی ہیں وہ ماشاء اللہ سے کافی حد تک درست ثابت ہوئی ہیں۔ صرف احتساب کی پیشن گوئی کو لے لیجیے، مجھے یاد ہے یہ پیشن گوئی آپ نے اس وقت کی تھی جب پی ڈی ایم اپنی پوری طاقت کے ساتھ اقتدار میں تھی، اور اس وقت کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، مگر آپ نے کہا تھا کہ جس دن ان کی حکومت جائے گی عدلیہ کی جانب سے ایک فیصلہ آئے گا اور اس کے نتیجے میں ان کی ساری اب جو کارستانیاں ہیں کرپشن کی وہ کھلیں گی، اور اب سب سے بڑی مثال جو ہے مزید بھی کھلیں گی۔ اسحاق ڈار صاحب کو احتساب عدالت نے طلب کر رکھا ہے اور اکتوبر کے پہلے ہفتے میں انہوں نے اب عدالت میں پیش ہونا ہے۔ وہ جو بڑی تڑیوں کے ساتھ اور بڑی امیدوں کے ساتھ اور بڑے ڈان بن کے پاکستان میں آئے تھے، تو اب وہ ساری بات